السلام علیکم دوستو، آج کی جو ویڈیو ہے وہ ہے جو چائنا کی CRT ٹی وی ہے، چائنا ٹی وی ہے، اس کے ساؤنڈ کے بارے میں ہے۔ تو اکثر آئی سی بھی ٹھیک ہوتا ہے، آئی سی پہ وولٹ بھی ٹھیک آتے ہیں لیکن آواز نہیں آتی۔ تو میں نے کچھ سرکٹ اکٹھے کیے ہیں تو آپ کو ان کا دکھا رہا ہوں کہ کیسے آواز نہیں آتی۔ تو یہ کیپیسٹر ہے مین، یہاں پہ وولٹ آتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ نے وولٹ چیک کرنے ہیں کہ آئی سی پہ وولٹ ہیں یا نہیں۔ تو اس کے بعد جو ٹرک ہے یا جو اس کا جو پروٹیکشن ٹرانزسٹر ہے اس کو آپ نے ہٹانا ہے تو آواز آ جائے گی۔ تو اس کٹ کا یہ پروٹیکشن ٹرانزسٹر ہے، یہاں پہ آڈیو میوٹ ہو جاتی ہے، تو اس کو آپ نے بالکل نکال دینا ہے، اس کو آپ نے ہٹا دینا ہے، پھینک دینا ہے۔ یہ 1815 ہوتا ہے یا 945 یا C والا کوئی ٹرانزسٹر ہوتا ہے۔ تو یہ ٹھیک ہے، یہ والا ٹرانزسٹر۔ تو یہ ویڈیو اگر آپ کو صحیح نظر نہ آئے تو آپ نے اس کو 720 یا 1080 پکسل پہ دیکھنی ہے تو آپ کو کلیئر نظر آئے گی، کیونکہ یہ ویڈیو تھوڑی دور سے میں نے بنائی ہے اس لیے تو زوم صحیح نہیں ہے سوری۔ تو آپ نے ویڈیو کو تھوڑا زیادہ پکسل میں دیکھنا ہے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ایک دوسری کٹ ہے، تو اس میں جو میوٹ کا ٹرانزسٹر ہے وہ بھی یعنی کہ دوسری جگہ پہ لگا ہوتا ہے، تو ان میں مختلف سرکٹ میں مختلف جگہ پہ لگے ہوتے ہیں۔ تو اس کا جو یہ ٹرانزسٹر ہے جو میوٹ والا ہے، جو آواز بند ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے، وہ دیکھیں یہ والا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو یہاں پہ آڈیو آتی ہے آئی سی سے، یہاں سے ہو کے تو اس ٹرانزسٹر پہ آ جاتی ہے آڈیو، ٹھیک ہے، اس ٹرانزسٹر پہ، تو یہاں پہ میوٹ آ جاتا ہے۔ اس کو آپ نے بالکل نکالنا ہے، اس کو آپ نے چینج نہیں کرنا، تبدیل ریپلیس نہیں کرنا، اس کو آپ نے ہٹا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھنی ہے کیونکہ میں پہلے آپ کو کچھ سرکٹ دکھا رہا ہوں تو آپ کو یہ مسئلہ کنفیوژن نہ ہو کہ یہ ٹرانزسٹر ہر سرکٹ میں مختلف جگہوں پہ ہوتا ہے۔ تو آپ نے ویڈیو پوری دیکھنی ہے، میں اینڈ میں آپ کو یہ بھی دکھاؤں گا کہ کیسے آواز اوپن ہوتا ہے اور کیسے بند ہوتا ہے۔ یہ ایک اور سرکٹ ہے، تو اس میں وہی TDA 2003 ایسی لگا ہوا ہے۔ تو اس کو جو میوٹ کا ٹرانزسٹر ہے وہ آپ کو دکھا رہا ہوں، تو ٹھیک ہے۔ یہ سرکٹ کا دوسرا سائڈ ہے جو PCB سائڈ ہے، اس کا میوٹ کا ٹرانزسٹر تھوڑا سائڈ پہ لگا ہوتا ہے، اس میں 76810 IC ہوتا ہے، تو اس میں یہ والا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میوٹ کا ٹرانزسٹر ہے جو کہ 1815 یا C945 جو بھی C کا ہے، آپ اس کو نکال دیں تو یہ اس وقت آپ کا کام کرے گا جب آپ کی آئی سی بالکل ٹھیک ہوگی، آپ کے سب کچھ ٹھیک ہوگا اور آواز نہ آئے تو اس کو آپ نے ہٹا دینا ہے، تو اس سے آپ کا بالکل آواز کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ والا ٹرانزسٹر ہے، تو آپ کوشش کریں یہ ویڈیو پوری دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ آخر میں نے اس ٹرانزسٹر کو نکال کے اور آواز بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ آواز کیسے آ رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں، اس ٹی وی کا آواز نہیں آ رہا ہے، یہ کوئی ٹی وی پیناسونک کا یا دوسرے ماڈل کا ہے میرے خیال میں۔ تو اس کا یہ دیکھیں والیوم میں نے فل کر دیا ہے، والیوم فل ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کو نظر آ رہا ہے، کیونکہ موبائل ریکارڈنگ میں تھوڑی سی ویڈیو کا مسئلہ ہوتا ہے ٹی وی میں، تو آواز اس کا والیوم فل ہے لیکن آواز نہیں ہے۔ تو اس کا جو ٹرانزسٹر ہے میوٹ والا، وہ ابھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں نے گول دائرہ مار دیا ہے، تو یہ دیکھیں، یہ والا، یہ جو گول دائرے کے درمیان ہے یہ میوٹ والا ٹرانزسٹر ہے۔ تو یہ مختلف سرکٹ میں مختلف جگہ پہ ہوتا ہے، لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ آڈیو آئی سی سے کہاں پہ آڈیو آ رہی ہے، کہاں نہیں جا رہی ہے، کیونکہ میں نے اس کا مین والا پن اوپن کر دیا ہے، آپ نے بالکل نکالنا ہے۔ تو یہ دیکھیں اب آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے، اب اسے بند بھی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اگر سمجھ کسی کو نہیں آئی تو پلیز مجھ سے کانٹیکٹ کریں، میرا واٹس اپ نمبر میرے ویڈیو کے نیچے ہوتا ہے، تو پلیز میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ بھی کر دیں، اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں تو کمنٹ بھی بتا دیں، میں آپ کو بالکل سارا سمجھا دوں گا، گائڈ کر دوں گا۔ تو پلیز میرے چینل کو پھر ایک بار کہہ رہا ہوں آپ سے کہ سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میں آپ کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ ہو، کوئی ایشو ہو تو وہ آپ کے لیے حل کروں، اور اگر آپ کا کوئی اور بھی ایشو ہے، کوئی اور مسئلہ ہے تو کمنٹ میں لکھیں، میں اس پہ آپ کے لیے ویڈیو بناؤں گا۔ ویڈیو تھوڑی میری اچھی نہیں ہوتی لیکن میں آپ کے لیے کوشش کرتا ہوں، کیونکہ میرے پاس موبائل ہے، میں موبائل سے ویڈیو ریکارڈنگ کرتا ہوں، تو اس وجہ سے تھوڑی سی ویڈیو کوالٹی اچھی نہیں ہے، لیکن آپ کوشش کریں ویڈیو کو غور سے دیکھیں تو آپ کو پوری سمجھ آ جائے گی۔ یہ والا ٹرانزسٹر ہے، دیکھیں یہ جو تاروں کے نیچے ہے، آڈیو تاروں کے نیچے، تو
تو اس کا ایشو ہوتا ہے، تو اس کو آپ نے بالکل ہٹا دینا ہے۔ یہ مختلف ٹی ویوں میں یہ سرکٹ آ رہے ہیں، کسی میں کون سا ماڈل ہے، کسی میں کون سا ماڈل ہے، تو یہ بالکل سمپل ٹرک ہے۔ جو بڑے استاد صاحبان ہیں جن کو سمجھ آئی ہے تو ان سے معذرت خواہ ہوں، کیونکہ ان کو پہلے سے پتہ ہے، لیکن جو نئے ہیں ان کے لیے یہ بالکل زبردست اور ایک مفید ٹرک ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔